अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे हालिया बजट के हवाले से। बजट में तालीम पर किस हद तक फोकस किया गया है और उसके साथ साथ आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत की तरजीहात में तालीम किस नंबर पे है। आज हम यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे, तलबा और तलबात से गुफ्तगू करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि हालिया महीनों में, गुज़िश्ता जो महीने गुजरे हैं उनमें उनकी फ़ीसों में किस हद तक इजाफा हुआ। जो हमारी पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं वो किस हद तक क्वालिटी एजुकेशन को इंश्योर कर रही हैं। हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो फैकल्टी है, जो टीचर्स हैं, जो प्रोफेसर्स हैं, वो किस तरीके से आने वाले दिनों की सूरत हाल को देख कर यूनिवर्सिटीज़ के जो मुस्तकबिल के बारे में परेशान हैं। एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन की जानिब से एहतजाज की भी कॉल दी गई इस बात पर कि बजट में यूनिवर्सिटीज़ के लिए जो मुख्तस की गई रकम है वो इंतहाई कम है हुकूमत की जानिब से और उसके अलावा तमाम तर सियासी जमातों की जानिब से। एक स्लोगन हमें बार बार सुनाई दिया कि तालीम को 4% देना चाहिए। तालीम को 4% बजट दे दिया जाए तो हमारे यहाँ तालीम बेहतर हो सकती है, लेकिन 4% की बजाय हुकूमत 1.9% भी देने को तैयार नज़र नहीं आती। इस सारी सूरत हाल में हमारी पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ किस तरीके से मुतासिर हो रही हैं, आने वाले दिनों में किस तरीके के मसाइल का सामना यूनिवर्सिटीज़ को करना पड़ेगा और अगर अपने अखराजात को मैनेज करने के लिए फ़ीसों में इजाफा होता है तो क्या तलबा और तलबात वो फ़ीसें बर्दाश्त कर पाएंगे। क्या वालिदैन की इतनी सकत है कि वो अपने बच्चों की महंगी फ़ीसें सरकारी यूनिवर्सिटीज़ के लिए अदा कर सकें। आज सारी सूरत हाल पे गुफ्तगू होगी, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, जिस तरह आज हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं हालिया बजट के हवाले से, बजट में तालीम का हिस्सा कितना रखा जाएगा और तालीम का जो अभी तक जो शेयर सामने आया है बजट में, उस हवाले से स्टूडेंट्स को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, टीचर्स को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जो हमारी पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ भी इस हवाले से जो उस्ताद हैं उन्होंने एहतजाज की भी कॉल दी है कि अगर इस बजट में 65 अरब के बजट में वो यूनिवर्सिटी को कैसे चलाएंगे और पूरे जो इस हवाले से वफाकी बजट होगा। तो पंजाब की अगर यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो उनकी तादाद में भी इजाफा हुआ है। हम ज़रा स्टूडेंट्स के पास चलते हैं, पहले उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उनकी तालीम कैसी जा रही है, क्वालिटी एजुकेशन के बारे में उनका क्या ख्याल है और जो बजट आने वाला है उसके बारे में वो क्या डिमांड रखते हैं हुकूमत से और उनकी फ़ीसों में गुज़िश्ता साल से लेकर अब तक कितना इजाफा हो चुका है। इस पर हम पहुँचे हैं उर्दू डिपार्टमेंट में, हमारे साथ स्टूडेंट्स मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सी क्लास में पढ़ रहे हैं आप? BS अरबिक कर रहे हैं। सेमेस्टर कौन सा है? सेकंड सेमेस्टर है। अभी बजट आना है, हर जगह हर हुकूमत दुनिया भर में तालीम के लिए एक स्पेसिफिक पैकेज रखा जाता है बजट में। तो क्या डिमांड करेंगे हुकूमत से कि जो हालिया बजट आ रहा है उसमें तालीम के लिए और हायर एजुकेशन के लिए कितना बजट होना चाहिए? देखें, जो हमारे हालात हैं, पीछे घर वाले मिडिल क्लास फैमिली के सभी ताल्लुक़ रखते हैं। ये नहीं है कि सभी के पास पैसा है, ये वो जो हालात आप हुकूमत के देख रहे हैं, एक हुकूमत आती है, दूसरी चल जाती है, तीसरी, इनके तनाज़ात ख़त्म नहीं होते। इनके तनाज़ात की वजह से हमारी तालीम पर असर पड़ रहा है। और तालीम में सबसे ज़्यादा एक मसला फ़ीसों का भी होता है। तो फीसों को इंतहाई ज़्यादा मसला है, हमारे घर वाले इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते। अब कितनी फ़ीसें चल रही हैं? अब फीस हमने पहले सेमेस्टर में 32,500 भरी है। पहले कितने थी? 1-2 साल पहले वो हमने सुने को 24, 25 या 26 इतनी होगी। अब 32,000 तक पहुंच चुकी है। हाँ, 32,500 हमने पहले में भरी है। ठीक है। और दूसरे में हम 21,150 भर और चुके अगर हुकूमत इस बार मजीद बजट नहीं देती यूनिवर्सिटीज़ को, मजीद इजाफा हो जाएगा तो कितनी परेशानी होगी फिर? परेशानी ये है कि हम इस वक्त 1800 स्टूडेंट्स हैं अपने डिपार्टमेंट में। जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं कि स्टूडेंट्स इस वजह से छोड़ के जा रहे हैं कि उनके पास ये फीस पैसे करने, वो ये कह रहे हैं कि ये फ़ीस पे करने के भी पैसे स्टूडेंट के पास नहीं है। वो तो ये डिमांड कर रहे हैं कि इस फ़ीस को भी कम किया जाए। जब मज़ीद बजट नहीं मिलेगा तो फ़ीस कहाँ से कम होगी? फिर ये पूरी यूनिवर्सिटी का जो सेटअप है कैसे चलाया जा सकेगा? स्टूडेंट परेशान है, जिन्होंने रिसर्च करनी है, जिन्होंने आला तालीम हासिल करने के लिए यहाँ आए हैं, वो अब ये सोच रहे हैं कि मुकम्मल भी कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। हमारे साथ तलबात भी मौजूद हैं, हम उनसे जान लेते हैं कि वो क्या कहती हैं। अच्छा, आप बताइएगा, इस वक्त बजट आने वाला है, आपको क्या तवक्कुआत हैं? पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटी में आप तालीम हासिल कर रही हैं, क्या डिमांड करेंगे हुकूमत से? हुकूमत से यही डिमांड होगी कि वो जो भी बजट दे रहे हैं उसमें इजाफा करें ताकि जो स्टूडेंट्स हैं, आजकल पढ़ाई का चूँकि शऊर भी बढ़ रहा है
اور لوگوں کے درمیان مقابلہ بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے. تو زیادہ سے زیادہ لوگ تعلیم حاصل کر سکیں تاکہ ان میں شعور آئیں, کیونکہ دیکھیں بجٹ یہ لوگ دیتے نہیں ہیں, فیسیں زیادہ کرتے رہتے ہیں, تو جن کی وجہ سے بہت سے بچے ہوتے ہیں وہ اپنی پڑھائی مکمل نہیں کر پاتے ہیں. پچھلے سمیسٹر ہمارے لاسٹ سمیسٹر میں کچھ بچے ہیں وہ صرف اسی بنا پر اپنی پڑھائی کو چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس فیسز نہیں ہوتی ہیں, فیس پے کرنے کے پیسے نہیں ہوتے. جی بالکل فیس پہ. تو اگر یہی حکومت جو ہوگی وہ یہاں پر بجٹ دیتی رہے تو مے بھی ان کے لیے زیادہ وہ آسانی ہو جائے. اس وقت کتنی فیس چل رہی ہے آپ کے ڈپارٹمنٹ کے؟ ہماری 25,000 ایک بار طاق میں ہوتی ہے, ایک بار جفت میں ہوتی ہے. 25,000 اور 20,000 چل رہی ہے. 25,000. جی اس میں پہلے کتنے تھی, اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے ماضی کی نسبت, 1-2 سال کی نسبت؟ دیکھ لیں جیسے پہلے 20 تھی تو اب 25 ہو گئی ہے, تو 5,000 ہو رہا ہے, اب یہ 25 ہو گئی ہے تو اگلی بار یہ 30 ہو جائے گی, تو بڑھتی جائے اگر گی. فنڈ مزید نہیں ملتا تو یونیورسٹی خسارے میں جائے گی. یونیورسٹی خسارہ پورا کرنے کے لیے فیسیں بڑھائے گی, تو کیا اسٹوڈنٹ اتنی فیسیں ادا کرنے کو تیار ہیں, وہ برداشت کر سکیں گے اتنا اضافہ؟ جی نہیں, بالکل بھی اسٹوڈنٹ اتنا افورڈ نہیں کر سکتا ہے. آج کل مہنگائی جتنی ہے تو اس لحاظ سے شاید وہ نہیں افورڈ کر سکتے ہیں. ہاں وہ نہیں افورڈ کر سکتے. یہ واضح طور پر اسٹوڈنٹ کہہ رہے ہیں کہ بس میں نہیں ہے ایک عام اسٹوڈنٹ کے کہ وہ ہاسٹل کے اخراجات, کھانے پینے کے اخراجات, تعلیم کے اخراجات, فیسوں کے اخراجات, گھر سے یونیورسٹی آنے کے اخراجات پوری کر سکے. اگر مزید اضافہ ہو جاتا ہے تو وہ مشکل ہو جائے گا تعلیم حاصل کرنا. حالانکہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اپنے شہریوں کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو جو تعلیم ہے وہ دینا. اچھا آپ بتائیے گا, آپ کون سے ڈپارٹمنٹ میں تعلیم حاصل کریں؟ اردو لٹریچر میں. کون سے سیمسٹر ہے؟ 8th سیمسٹر. 8 لاسٹ سیمسٹر چل رہا ہے BS کا. تو جب آپ نے فرسٹ سیمسٹر سے آغاز کیا تھا اس وقت کتنی فیس سے؟ 25,000 تھے. 25. ابھی چل رہی ہے کوئی؟ نہیں, زیادہ ہو گئی ہے, 5 سے 10,000 اضافہ ہو گیا. 5 سے 10,000 اضافہ ہو چکا ہے. جو نئے اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں تو ان کو مزید اضافہ ہوگا؟ جی ایسا ہی ہے. اگر بجٹ کی یہی نوعیت رہی اور اس طرح سے ہوا تو ہماری فیسز میں مسلسل اضافہ ہوتا رہے گا, جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس تعلیم حاصل کرنے سے قاصر ہیں. ہاسٹل کی فیس میں بھی اضافہ ہوا؟ جی ایسا ہی ہوا ہے. پہلے ہم سالانہ فیس دیا کرتے تھے, اب ہمارا ہوتا ہے کہ 6 سیمسٹر کی ہمیں ہاسٹل میں بھی دینی پڑتی ہے. ہاسٹل کی بھی فیس ہے. تو ابھی بجٹ آنا ہے. ہر حکومت دنیا جہاں میں یہ ہوتا ہے کہ تعلیم کے لیے ایک مناسب شیئر رکھا جاتا ہے, اور ہم بھی صبح شام یہ بات سنتے نظر آتے ہیں, سنائی دیتی ہے کہ تعلیم کو 4% دے دو اور ملک کو سنوار دو. تو تعلیم کو تو ہمارے یہاں بہت کم بجٹ دیا جاتا ہے. اس بجٹ میں آپ کیا ڈیمانڈ کریں گے کہ تعلیم پر کتنا ہائر ایجوکیشن پر حکومت کو فوکس کرنا چاہیے؟ سب سے زیادہ تعلیم پر ہی فوکس ہونا چاہیے. جس ملک میں تعلیم پر فوکس نہیں ہوگا وہ آگے ترقی نہیں کر سکتا. ہمارے تعلیمی اداروں میں خاص طور پہ تعلیمی ادارے جو سرکاری ہیں ان پر ہی ان کا نزلہ گرتا ہے اور وہیں سے ہی ان کے بجٹ کم ہوتے ہیں. سب سے زیادہ انہیں بجٹ پہ تعلیمی اداروں کے فوکس رکھا جائے, کیونکہ یہی نسل ترقی کا باعث بنتی ہے. اگر یہ پڑھ نہیں سکیں گے تو کس طرح سے ترقی ہو سکے گی؟ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو تعلیم ہے اس کو لے کے چلیں, کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے بھی ہونا چاہیے. جی ہاں, بجٹ میں اضافہ بھی ہونا چاہیے تاکہ سارے بچے تعلیم حاصل کر سکیں. بجٹ میں اضافہ ہونا چاہیے تاکہ تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تعلیم حاصل کر سکیں. ہم اس حوالے سے مزید اسٹوڈنٹ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ اس کے حوالے سے اپنی کیا ڈیمانڈ رکھتی ہیں. میڈم آپ بتائیے گا کون سے سیمسٹر میں آپ تعلیم حاصل کر رہی ہیں؟ ڈپارٹمنٹ اردو ڈپارٹمنٹ. تو ابھی بجٹ آنا ہے, آپ نے سنا تو ہوگا کہ تعلیم کا بجٹ 65 بلین رکھا گیا ہے, جو کہ پہلے بھی چل رہا تھا ہائی ایجوکیشن کا. تو کیا سمجھتی ہیں پہلے فیسوں کی میں کتنا اضافہ ہو چکا ہے, اور مزید اضافہ ہوگا تو اسٹوڈنٹ کیا برداشت کر پائے گا؟ بات تو یہ ہے کہ ہم نے ہاسٹل کی بھی فیس پے کرنی ہوتی ہے اور ہم نے ڈپارٹمنٹ کی بھی فیس پے کرنی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے ہمارے گھر والوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا 3 ٹائم کا کھانا بھی کھانا ہوتا ہے. جی, اور ساتھ میں رکشے وغیرہ کا کرایہ بھی پے کرنا ہوتا ہے ہم نے, جس کی وجہ سے ہمارے حالات بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں اور ہمارے گھر والے مزید بچوں کو پڑھانے کے لیے تیار ہی نہیں ہو رہے کیونکہ بجٹ بہت زیادہ ہو گیا ہے. تو حکومت, آپ کہیں گے حکومت تعلیم کا بجٹ بڑھائے اور آپ پہ کم کرے, فیسیں کم ہونی چاہیے تاکہ آپ لوگ سکون سے آسانی سے تعلیم حاصل کر سکیں, اور آنے والوں کے لیے بھی آسانی پیدا ہو تاکہ وہ آنے والوں کو مزید بھیجیں. یہ سمپل سی بات کی جائے اسٹوڈنٹس کی جانب سے کہ حکومت فیسوں میں کمی کرے. اگر فیسوں کی شرح میں کمی نہیں کی جاتی تو پھر لازمی بات ہے اسٹوڈنٹ کیسے افورڈ کرے گا, کیونکہ ہمارے لوگوں کے مالی وسائل پہلے بھی کم ہیں, اور مالی وسائل کم ہونے کے باوجود وہ اپنی تعلیم کو مینیج کر رہی ہیں, اور تعلیم کو اگر مینیج نہیں کر پائیں گے, اگر فیسوں میں اضافہ ہوگا تو پھر وہ کیا کریں گے. جو تعلیم جاری ہے اس کو بھی خیر آباد کہنا پڑے گا. اس اسٹوڈنٹ نے کہا کہ ان کے کئی اسٹوڈنٹ تیسرے سیمسٹر میں اپنی تعلیم کو خیر آباد کر دیا کہ وہ فیس افورڈ نہیں کر سکتے تھے. تو کیا حکومت یہ چاہتی ہے کہ مزید اسٹوڈنٹ بھی اپنی تعلیم کو خیر آباد کریں؟ اس کا حل تو یہ ہے کہ بجٹ میں مناسب شیئر رکھا جائے تعلیم کا. ہمارے ساتھ ایک اور بھی طالب علم موجود ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ جمشید مہدی. جمشید مہدی. کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ ایم فل سیکنڈ سیمسٹر. ابھی آپ ایم فل اسکالر بن رہے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں جو حکومت تعلیم کے حوالے سے کس حد تک فوکس ہے؟ یہ بہت جو بجٹ پیش ہو رہا ہے, ہم سن رہے ہیں کہ پہلے 27 ارب کر رہے تھے, لیکن وہ کچھ احتجاج کی وجہ سے یہ 65 ارب ہوا ہے.
تو یہ چیزیں دیکھیں کہ تعلیم کے لیے جو سب سے زیادہ میسر ہونا چاہیے ہمیں وہ بجٹ ہوتا ہے، کیونکہ پبلک سیکٹر جو ہوتے ہیں وہ حکومتی بجٹ پہ ہی چلتے ہیں. جو پرائیویٹ سیکٹر ہیں وہ تو بچوں سے مہنگی فیسیں لیتے ہیں، اور عمرہ کے جو بچے ہوتے ہیں وہی پڑھتے ہیں، اور ادھر غریب کا کوئی لین دین نہیں ہوتا. تو اس وجہ سے ہمارا جو پبلک سیکٹر ہوتے ہیں اس کے لیے ہمیں بجٹ لازمی اس کو مد نظر رکھنا چاہیے. تبھی آپ کی فیسوں میں اضافہ نہیں ہوگا کہ بجٹ ہوگا تو. آپ دیکھیں کہ 2019 میں ہم ادھر آئے تھے تو اس وقت ہماری جو 27,000 فیس تھی پہلے سیمسٹر کی، پھر 17 ہوئی، پھر 22، اس طرح چلتا رہا. جو ہمارے سینئر تھے اس سے پہلے ان کی 17,000 فیس تھی، مطلب ٹوٹل جو پہلے میں تھی. تو دیکھیں 3-4 سال میں 5 سال میں ہمیں 15,000 مطلب اضافہ ہو گیا. اب جو چل رہا ہے نیو لوگ ہیں وہ 35,000 روپے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تقریباً 15,000 یا 13,000 روپے 3-4 سالوں میں بڑھا ہے. تو اگر یہ مزید بجٹ کم کریں گے تو یا بڑھائیں گے نہیں تو مزید اضافہ ہوگا. جو غریب کا بچہ ہے وہ نہیں پڑھ سکے، جو عام آدمی ہے اس کا جو بچہ ہے وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکے گا. یہ ایک سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ تعلیم کے بجٹ میں اضافہ کیا جائے. تعلیم کا بجٹ جب اضافہ نہیں کیا جائے گا تو ہمارے ہاں جو کوالٹی ایجوکیشن ہے وہ بہتر نہیں ہو پائے گی. جو ہمارے اسٹوڈنٹس اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر پائیں گے، اور جو اسٹوڈنٹ اس وقت تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ اپنی تعلیم کو جاری نہیں رکھ سکیں گے. یہ ایک وہ حکومت پر ایک سوال نشان ہے. ہمارا آئین کہتا ہے کہ ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو تعلیم، صحت و بنیادی جو ضروریات زندگی ہیں اس کے آسان مواقع فراہم کرے. جب ایک پبلک سیکٹر کی یونیورسٹی میں فیسوں میں اضافہ ہوگا تو جو والدین اپنے بچوں کو پڑھانے کا خواب لے کے ان کو بس یونیورسٹی میں بھیجتے ہیں وہ کس طریقے سے اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلا سکیں گے. ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح آج ہم اپنے پروگرام میں بات کر رہے ہیں حالیہ بجٹ کے حوالے سے، حالیہ بجٹ میں تعلیم کا شیئر کتنا ہوگا. آپ نے طلباء و طالبات کی گفتگو سنی، وہ اس بات کو پر پریشان نظر آئے کہ ان کی فیسوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیز میں بھی آج روز یہ خبر سننے کو ملتی ہے کہ وفاقی حکومت نے بجٹ کٹ کر دیا. بجٹ کٹ ہوا تو یونیورسٹی کیسے چلے گی؟ فیسوں میں اضافہ کر کے، اور اس حوالے سے اسٹوڈنٹس کافی پریشان دکھائی دیے. حکومت سے تو وہ یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ جو اب حالیہ بجٹ آ رہا ہے اس میں جو ہائر ایجوکیشن کا بجٹ ہے اس میں اضافہ کیا جائے، لیکن وہاں سے بھی کوئی خیر کی خبریں نہیں آ رہی. دوسری جانب جو اکیڈمک اسٹاف ایسوسیشن ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیچرز ہیں یونیورسٹیز کے فیکلٹی، انہوں نے بھی احتجاج کی کال دی ہوئی ہے کہ ہر سال جب بھی بجٹ اناؤنس ہوتا ہے تو وفاقی حکومت ہائر ایجوکیشن کے بجٹ میں اضافہ نہیں کرتی. اس بار تو کمی کا بھی کہا گیا تھا، لیکن اس کے بعد 65 ارب پہ ابھی تک کئی سال سے وہ بجٹ رکا ہوا ہے. یہ جو بجٹ میں اضافہ نہ ہونا ہائر ایجوکیشن سیکٹر کے لیے کس حد تک پریشان کون ہے؟ جو پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں وہ کس حد تک متاثر ہوں گی؟ جو ٹیچرز ہیں، جو فیکلٹیز ہیں، وہ کس حد تک پریشان ہیں کہ کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے، ریسرچ کے حوالے سے، یا جو ان کے پاس طلباء و طالبات موجود ہیں ان کو بہتر تعلیم دینے کے حوالے سے اور بہتر ماحول دینے کے حوالے سے جب فنڈز نہیں ہوں گے تو وہ کس طریقے سے یہ سارا کچھ مینیج کریں گے؟ اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ٹیچرز موجود ہیں، ہم ان سے آغاز کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں سر، بتائیے گا اس وقت جو صورتحال ہے ہمارے پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کی، ہم آئے روز دیکھتے ہیں کہ نوجوان شیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ ہماری یونیورسٹی کی رینکنگ یہ ہے، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، ہم کوالٹی ایجوکیشن کی طرف کیوں نہیں جا رہے. وفاقی حکومت کو کس حد تک فوکس ہونا ہوگا اعلیٰ تعلیم کا لیول امپروو کرنے کے لیے؟ دیکھیں، کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے جو تعلیم کا کردار ہے اس سے تو انکار کیا ہی نہیں جا سکتا، اور خاص طور پہ جو اس وقت دنیا کا نظام چل رہا ہے اس کے اندر سکلفل ایجوکیشن اور جو ہائر ایجوکیشن ہے اس کا رول جو ہے وہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ جو کنٹری ٹیکنالوجی فوکسڈ ہیں یا ایڈوانس ٹیکنالوجی ایجوکیشن میں آگے ہیں وہ لوگ اس وقت لیڈ کر رہے ہیں، وہ ملک دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر انفارچونیٹ یہ ہے کہ ہمارا جو ہائر ایجوکیشن ایک کمیشن جب بنا تھا تو ان دا بگننگ بڑے اچھے انیشیٹو لیے گئے، نئی یونیورسٹیز اسٹیبلش کی گئیں، فنڈنگ کا ایک پراپر انتظام کیا گیا، اور اس سے ہمارے ایک ایجوکیشن سیکٹر میں بوم آیا جس کو انٹرنیشنلی بھی ریکگنائز کیا گیا. بٹ انفارچونیٹ یہ ہوا کہ سسٹینیبلٹی اس کے اندر نہیں رہی، اور ہمارا جو تعلیم کا بجٹ ہے اس کو ایک جگہ پہ جا کے اسٹیگننٹ کر دیا گیا. تو یہ لاسٹ تقریباً 8 ایئر سے ہمارا تعلیم کا بجٹ 2016 سے یہیں پہ یہ 65 بلینز کے اوپر اس کو سٹک کیا گیا ہے، اور اگر آپ اس کو مطلب انفلیشن کے ساتھ کاؤنٹ کریں
तो 65 बिलियन जो 2016 के थे आज उनकी वर्थ देख लें, जबकि एक्सपेंडिचर की मद में अगर हम जाएं स्टूडेंट के तलबा के जो अखराजात हैं तालीम के, उस पर टीचर की जो सैलरी की मद में जाएं तो इसको डेफिसिट को फुलफ़िल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अच्छा, फिर दूसरा मसला ये कि जैसे प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं, उन्होंने तो एक अपना फ़ीस स्ट्रक्चर बनाया होता है, वो तो लमसम स्टूडेंट से ही सारा अर्न करती हैं। आई मीन एक नॉर्मल यूनिवर्सिटी जो प्राइवेट सेक्टर की है वो एक सेमेस्टर की 1 लाख फ़ी चार्ज कर मैं रही है। उर्दू डिपार्टमेंट गया, वहाँ 22,000 32,000 जी बिल्कुल, उन्होंने बताया। अभी मैं आपको बताऊं कि हमारी BZU के अंदर 16,000, वो जो 22-32 आप बता रहे हैं उसके अंदर तो रजिस्ट्रेशन यानी फर्स्ट फ़ी के अंदर बहुत सारे और भी सिक्योरिटीज़ वगैरह भी होती हैं जो रिफंडेबल, 16 to 18,000 सेमेस्टर की फ़ी है। अब आप ये देखें कि 16 to 18,000 के अंदर इसका मतलब आप मीट तो नहीं कर सकते एक्सपेंडिचर, तो हमें गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ को रन करने के लिए गवर्नमेंट से सपोर्ट चाहिए। हम अगर स्पेसिफिकली BZU की ही बात कर लें तो आप ये देखें कि हमारा BZU का जो बजट है अप्रॉक्सीमेट, जो लास्ट ईयर का बजट था, दैट वाज अराउंड 7 बिलियन। उस 7 बिलियन में 1.7 बिलियन जो है हमें वो रिकरिंग ग्रांट की मद में HEC से मिला, तो हम अपने एक्सपेंडिचर को हमने पूरा किया, तो ये 17-18% बनता है उस बजट का। आप उस बजट को ज़ीरो कर दें तो यूनिवर्सिटी कहाँ जाएगी, वो कैसे होगी? फीसों में इजाफा करेंगे डेफिनेटली हमने हमारा जो ट्रेजरर ऑफिस है उसने उसकी एक कैलकुलेशन की कि इन केस वी हैव टू मीट दिस एक्सपेंडिचर, हमें 100% इंक्रीज़ करना पड़ेगा जो फ़ी के अंदर, क्योंकि उसकी वजह यह है कि देखें आपने बाकी सिर्फ आपके एक्सपेंडिचर जो है टीचर की सैलरी हैं या डेवलपमेंटल के अखराजात होते हैं, मेंटेनेंस के अखराजात हैं, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन के बजट होता है, तो मल्टीपल जो एक्सपेंडिचर है, जबकि इनकम के दो ही सोर्स हैं, एक हमारा फीस स्ट्रक्चर है और दूसरा जो हमारे एफिलिएटेड कॉलेज हैं उनसे हमें ग्रांट एक मिलती है। अब वो अपनी जगह पे एक लॉक है, वो तो सिर्फ फ़ी ही ऐसा कंपोनेंट है जिसको हम इंक्रीज़ करेंगे। तो जिस वजह से हमारा ये मुतालबा है गवर्नमेंट से, अभी एक अच्छी बात ये हुई कि गवर्नमेंट ने उस पर अपना नज़रसानी की, लेकिन आप ये देखें कि ये 65 अरब 8 साल से वहाँ पे स्टक है। दुनिया कहाँ का कहाँ पहुँच गई है। हम इस बजट के साथ इस मुल्क को तरक्की नहीं दे सकते, इस बजट के साथ तरक्की नहीं दे सकते, इस बजट के साथ क्वालिटी एजुकेशन नहीं फराहम की जा सकती। क्या हमारी स्टेट ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं निभाना चाहती कि वो अपने स्टूडेंट्स को तालीम का मौका दे, क्योंकि आइन तो कहता है कि तालीम से जान माल ये स्टेट की जिम्मेदारी है। ये बेसिक चीज़ें हैं, ये तो गवर्नमेंट को चाहिए इस पे क्या है फोकस करें, प्रायोरिटी इस पे रखें। तालीम दोस्त पॉलिसी देनी चाहिए, ना कि एक नुकसानदेह पॉलिसियाँ देनी। अब हमारा ये मुतालबा है कम से कम आप तालीम को 4% तो दो, इसका जो बजट है उसका 4% तो रखो, ताकि इससे जो यूनिवर्सिटी का एक जो सिस्टम है वो चल सके और इसके हम अपने जो स्टूडेंट हैं उसको भी हम किसी तरह रिलीफ दे सकें, स्टूडेंट को भी रिलीफ दे सकें। तो आप बताइएगा, जब भी आप लोग तो रिसर्च करते रहते हो, कंपेरिजन करते रहते हो, जो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारे हमसायों को देख लें, हम देख लें, तो ये सिलसिला चलता रहा, तो हमारा जो तालीमी निज़ाम है उसके अलावा जो हमारी क्वालिटी है किस हद तक मुतासर होगी जब सरकार खुद हाथ उठा लेगी? क्वालिटी जो है, क्वालिटी एजुकेशन, उसमें तो अभी हमें और बजट देना चाहिए, बजाय 65 अरब के वो तो मिनिमम 500 अरब होना चाहिए। उसकी वजह ये कि हम कैसे मीट करें उन टेक्नोलॉजीज़ को, जैसे चाइना है हमारा हमसाया मुल्क है, या इंडिया है, वो तो स्टूडेंट्स के लिए पैकेजेस दे रहा है। तो अभी मैं एज ए डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर भी फैकल्टी में काम कर रहा हूँ, तो हमारे पास इतने स्टूडेंट हैं जिनका हम बताते भी नहीं हैं, जिनके स्कॉलरशिप जो है खुद ही अरेंज कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी उनको दे रही है, कुछ जो है जो हमारे इधर मुखैर हजरात हैं वो चुपके से उनकी हेल्प कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि इसमें सेल्फ रिस्पेक्ट भी ना गरीबों की ख़राब हो। ये तो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ उनके लिए, पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी यकीनन आप लोगों के लिए है, और हुकूमत की ये जिम्मेदारी है कि वो इस हवाले से जो बजट है उसमें इजाफा करें। हम इसमें मज़ीद भी बात करेंगे और टीचर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम एक नाज़रीन, जिससे आज हम बात कर रहे हैं अपने प्रोग्राम में हालिया बजट के हवाले से। और हालिया बजट में इस बार भी हायर एजुकेशन का जो बजट है उसको एक ही जगह पर रखा गया है, जो गुज़िश्ता हम 7-8 सालों से देख रहे हैं। उसकी वजह से हमारे तालीमी निज़ाम पर, हमारी जो आला तालीम है उस पर किस हद तक असरात होंगे, इस पर जो एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन है पूरे पंजाब में वो भी एहतजाज कर रही हैं और हुकूमत को डिमांड कर रही हैं कि इस बजट में इजाफा किया जाए। 65 अरब को रिजेक्ट किया गया है, कहा गया कि नाकाफ़ी है। इस पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर रुकैया मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं। डॉक्टर साहब, जो इस वक्त सूरत हाल है, दुनिया जहाँ को हम एजुकेट करते रहते हैं कि जी हम अपने सिस्टम को इस तरीके से बेहतर बना सकते हैं, हम अपने स्टूडेंट्स को इस तरीके से क्वालिटी एजुकेशन दे सकते हैं, क्या सरकार इस बजट में
یہ ہمارا جو پورا سسٹم ہے اس کو بہتر انداز میں چلایا جا سکتا ہے؟ اگر نہیں چلایا جا سکتا تو یہ کتنا مشکل ہو جائے گا آنے والے دنوں کے لیے؟ السلام علیکم جی، بالکل آپ نے بجا فرمایا ہے کہ اس بجٹ میں تعلیم کی کوالٹی کو برقرار رکھنا تقریباً ناممکن ہے. گزشتہ کوئی 20 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تعلیم کو 4% دو اور اس سلوگن کو ایک کان سے سن کے حکومت دوسرے کان سے نکال دیتی ہے. اب تو دنیا ٹیکنالوجی کی اس ورج پہ پہنچی ہوئی ہے کہ جہاں پہ ہر چیز کا جو ہے وہ بیسٹ کمپٹیشن اویلیبل ہے. تو اگر ہم انفارچونیٹلی دیکھیں تو پاکستانی نظام تعلیم پہ باہر کی دنیا میں بہت بڑے بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں. ریسنٹلی کچھ ایسے سرویز سامنے آئے ہیں جن میں پاکستان کے نظام تعلیم کو بہت بدتر قرار دیا گیا. ریسرچ سامنے دوسرا نمبر آیا سعودی عرب کے بعد. ایگزیکٹلی. تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. اگر ہم نے اپنی کوالٹی کو امپروو نہیں کرنا تو پھر ہم ہو سکتا ہے کہ باقی دنیا میں جو ہمارا اسٹوڈنٹ جاتا ہے اور اچھی پوزیشن پہ سرو کرتا ہے شاید وہ فیوچر جو ہے طلبہ کا بند ہو جائے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اسٹیٹ کی سرپرستی نہیں ہے. اسٹیٹ کی سرپرستی نہیں ہے, ایجوکیشن پہ فوکس نہیں ہے, ایجوکیشن کی کوالٹی کو امپروو کرنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جاتے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب تک بجٹ موجود نہیں ہوگا اسٹوڈنٹ کو وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجیز اور لیٹسٹ سہولیات نہیں دیے جائیں گی جن میں باقی دنیا کے لوگ کام کر رہے ہیں, تو ہم اپنے معیار تعلیم کو خالی باتوں سے بہتر نہیں کر سکتے. معیار تعلیم کو باتوں سے بہتر نہیں کر سکتے, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسی ملتان میں چند سالوں میں کئی پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کو بنایا گیا. تو یہ کیا خالی بنانا, خالی اناؤنس کر دینا یہ کافی ہوتا ہے, یا پھر اس میں اس کو معیار کو برقرار رکھنا, اس کے معیار کو بہتر بنانا, پھر کمپیٹ کرنا یہ بھی لازمی ہوتا ہے؟ سر تعلیم پہ سیاست نہیں ہو سکتی ہے. سیاسی طور پہ بہت ساری یونیورسٹیاں بنا دی گئی ہیں. معذرت کے ساتھ ہماری تعلیمی پالیسی میں اس طرح کے چینجز کیے گئے ہیں جن کی کوئی لاجک نہیں ہے. ایک طرف ایک کالج ہے اس میں بی ایس کا پروگرام جو چل رہا ہے, دوسری طرف یونیورسٹی ہے اس میں بی ایس کا پروگرام چل رہا ہے, نہیں ہے, فیکلٹی ہے نہیں ہے. بالکل. اس سب کے ساتھ ساتھ چند کلومیٹر کے فاصلے پہ آخر آپ کو جب بھی کوئی نئی یونیورسٹی اوپن کرنی ہے کچھ آپ کو کچھ جیوگرافیکلی پیرامیٹرز کو دیکھنا ہوتا ہے. اس میں ہمارے گزیالہ صاحب نے ایک کالج میں تعلیم حاصل کی تھی, انہوں نے اس کو یونیورسٹی بنا دیا. یہ بھی بالکل اسی طرح کے جو مسائل ہیں, تو ان ساری چیزوں کو ہمیں اس سے اختلاف نہیں ہے. حکومت جو فیصلے لے چکی ہے ان کے اوپر اپنی جو بھی ان کا ورڈکٹ ہوگا ہم اس کے اوپر بحث نہیں کریں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب جو آپ نے تعلیمی ادارے کھول دیے آپ انہیں اسٹرینتھن کریں. وہ صرف نام نہاد تعلیمی ادارے نہ بنے رہیں, کیونکہ اس سے پوری دنیا میں جو پاکستان کی تعلیمی معیار ہے اس کے اوپر سوال جو اٹھ چکے ہیں ہمیں ان کا جواب دینے اپنی اقدامات کر کے کہ ہم اپنے معیار تعلیم کو بہتر کریں. اور ہر حال میں ہمیں بجٹ میں اضافہ چاہیے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ہمارے بجلی کے بلوں میں کس حد تک اضافہ ہو چکا ہے. ہماری یوٹیلیٹی کے بلز جو ہیں وہ تقریباً 150% تک ہمارے اخراجات میں اضافہ ہو چکا ہے. تو یونیورسٹی کی تعلیم اسی بجٹ میں کیسے برقرار رہے گی جس کا سب سے زیادہ امپیکٹ ہماری سماجی زندگی پہ آئے گا. میں سوشل سائنٹسٹ ہوں. ہم لوگ جب تک اپنی سماجی زندگی کے بارے میں تعلیم کو اس سے کنیکٹ نہیں کریں گے ہمارے جرائم نہیں رکیں گے, ہمارے لوگوں کے رویے بہتر نہیں ہوں گے. اور یہ ساری چیزیں تعلیم کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. چیزیں تعلیم کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. اس وقت تک ہمارے رویے بہتر نہیں ہو سکتے, ہمارا معاشرہ بہتر نہیں ہو سکتا, ہماری کردار بہتر نہیں ہو سکتی جب تک ہم تعلیم پر فوکس نہیں کریں گے. ہمارے ساتھ اور بھی ٹیچر موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. سر آپ بتائیے گا جو موجودہ کنڈیشن ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ انکریز بجٹ فار ہائر ایجوکیشن کے پلے کارڈ بھی اٹھائے ہوئے ہیں, سیو ہائر ایجوکیشن, سیکیور فیوچر, سیو پاکستان, یہ سلوگن بھی لگائے جا رہے ہیں. تو یہ کتنا لازمی ہے, اور کیا ہماری حکومت کو, ہمارے پرائم منسٹرز کو, ہمارے وزراء کو خیال نہیں ہے, یا وہ چاہتے نہیں ہیں, یا انٹرسٹ نہیں ہے؟ آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ کسی ملک کا بجٹ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور ہمارا جو پاکستان کا بجٹ ہے اس میں جو بجٹ ایلوکیشن ہے ایجوکیشن کے لیے وہ 1.9% ہے, جو کہ بہت کم ہے. دنیا میں ترقی کے لیے جو سب سے اہم بجٹ ہوتا ہے وہ ایجوکیشن ہیلتھ پہ ہے یا ایجوکیشن پہ ہے. آپ بنگلہ دیش دیکھ لیں, ویتنام دیکھ لیں, آپ نے اچھی ایگزامپل دی, اور اس میں ہمارا 4% بجٹ رکھنا چاہیے. لیکن پچھلے دنوں میں ہم نے احتجاج کیا, 25 ارب کی گرانٹ کر دی گئی 65 ارب سے, پھر دوبارہ 65 ارب کر گئی, لیکن یہ پچھلے بجٹ سے بہت زیادہ کم ہے. ہمارے اخراجات بہت زیادہ ہیں. ایز اے اکانومسٹ میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ پروپورشنیٹ بجٹ بتائیں. آپ یونیورسٹیز بناتے جا رہے ہیں, آپ گورنمنٹ کالجز کو کنورٹ کر رہے ہیں, گورنمنٹ جو ہے وہ پولیٹیکل ایشوز کی یونیورسٹی اناؤنس کر رہی ہے, فیکلٹی وہاں موجود نہیں ہے, پیرل ڈگری پروگرام شروع کر دیے ہیں, اسٹوڈنٹ ایڈمیشن ریشو کم ہو رہی ہے. دوسری بات, اگر آپ بجٹ ایلوکیٹ نہیں کر سکتے یا بجٹ انکریز نہیں کر سکتے, اس کا پریشر ڈائریکٹلی اسٹوڈنٹس پہ, پیرنٹس پہ ہے. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ بھی ہماری طرح روڈ پہ آئیں؟ کیا اسٹوڈنٹ بھی روڈ بلاک کریں؟ کیا اس طرح احتجاجی مظاہرے کریں جس ہم استاذہ کرام ہر آئے روز احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں HEC کے خلاف؟ ہمیں گرانٹ بڑھانی پڑے گی, ہمیں ترقی کرنی ہے, تو ہمیں یہ تھوڑا سینس ڈیولپ
करनी पड़ेगी कि हमारी बजट प्रॉपर एलोकेशन होनी चाहिए, सेक्टर्स वाइज होनी चाहिए, जो कि इम्प्रॉपर है। हम बेंजीन इनकम सपोर्ट के लिए 500 अरब दे सकते हैं, लेकिन हम हायर एजुकेशन, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इस माशरे को रन करना है, जिन्होंने सिस्टम को संभालना है, जिन्होंने सारा कुछ हम देख रहे हैं कि जो डेवलपमेंट के हवाले से हमारी रीढ़ की हड्डी हैं, उनको हम 65 अरब रुपए देने को तैयार नहीं है। सिर्फ एक यूनिवर्सिटी डिमांड नहीं करी 65 अरब, बल्कि पूरे ये वफाकी बजट है तो सबको ये मिले। 130 यूनिवर्सिटी के लिए 65 अरब, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि ये 50 करोड़ रुपए भी नहीं बनता अगर हम ओवरऑल अगर डिस्ट्रीब्यूट करें। और दूसरी जानब हुकूमत नई यूनिवर्सिटीज़ बना रही है, लेकिन उनको तालीम क्वालिटी एजुकेशन के लिए, वहाँ स्टूडेंट्स को मेयार तालीम बेहतर बनाने के लिए, वहाँ फैकल्टी को सहूलियात देने के लिए, वहाँ पे बेहतर एजुकेशन का माहौल फराहम करने के लिए अभी तक हुकूमत की कोई पॉलिसी दिखाई नहीं दे रही। हम इस पर मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जिस तरह आज हमने अपने प्रोग्राम में तफसीलन डिस्कस किया कि जो हाई एजुकेशन का बजट है उसमें इजाफ़ा किस हद तक लाजमी है, उससे अगर इजाफ़ा नहीं होता तो स्टूडेंट किस तरीके से मुतासर होंगे, अगर इजाफ़ा मज़ीद नहीं किया जाता तो जो हमारी पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं वो किस हद तक उससे मुतासर होंगी, और आने वाले दिनों में उनको इस अंदाज में चलाना किस हद तक मुश्किल हो जाएगा। हमने टीचर्स से भी बात की, हमने स्टूडेंट्स से भी बात की। स्टूडेंट्स ने अपने मसाइल का भी जिक्र किया कि इन हालात में भी उन्हें फ़ीस अदा करना सबसे मुश्किल है। टीचर से हमने बात की तो टीचर ये कहते हैं कि क्वालिटी एजुकेशन को इंश्योर करना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है जब हमारे पास यूनिवर्सिटी के पास जब बजट नहीं होता, जब हम अपने स्टूडेंट्स को एक बेहतर माहौल फराहम नहीं कर सकते, तो फिर हम किस तरीके से बाहर की यूनिवर्सिटी से अपने अदारों को कम्पीट करा सकें। इस सारे मैटर पर एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन और आल पाकिस्तान जो फेडरेशन है आल पाकिस्तान यूनिवर्सिटी एकेडमिक स्टाफ की, उनकी जानब से एहतजाजी मुजाहरों के भी कॉल दी गई, और कल भी एहतजाज किए गए, आज भी इस हवाले से एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया, और हुकूमत के सामने ये मुतालबात रखे गए कि जो 4% का एक स्लोगन लगाया गया था कि उस पर अमल दरामद क्यों नहीं हो रहा, उसमें क्या वजूहत हैं जो कि इसमें रुकावट हैं, और क्या हुकूमत की तरजीह नहीं है कि हमारे यहाँ जो आला तालीम है उसको मज़ीद बेहतर से बेहतर बनाया जाए। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हम पहुँचे हैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी, और हमारे साथ मौजूद हैं एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन के सदर अब्दुल मलिक साहब, और उनके साथ मौजूद हैं जनरल सेक्रेटरी हैं एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन के, उसके साथ साथ फेडरेशन आल पाकिस्तान यूनिवर्सिटी जो एकेडमिक स्टाफ के हैं पंजाब के सदर डॉक्टर खावर नवाज साहब, वो भी मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपको भी खुश आमदीद। खावर साहब आपको भी खुश आमदीद। आज एक अहम इशू जो हमारे सामने आया, और आप लोग कई दिनों से इसको हाईलाइट कर रहे हैं, और हर साल बजट में हम देखते हैं कि आप लोग ये डिमांड रखते हैं हुकूमत के सामने कि आखिर हायर एजुकेशन पर फोकस क्यों नहीं है हुकूमत का। जो भी हालिया बजट आ रहा है उसमें भी हमें कुछ ख़ास इजाफा देखने को नहीं मिला। एक तो कमी की गई थी, फिर आप लोगों ने एहतजाज किए, फिर अभी 65 अरब की बात फिर सुनाई दे रही है। तो इसमें इजाफा ना होना, हायर एजुकेशन के बजट में इजाफा ना होना, हमारी जो तालीम है, हमारी जो क्वालिटी एजुकेशन है, जो हमारे तलबा व तालिबात हैं, हमारी जो फैकल्टी है, उनके लिए किस हद तक परेशान कौन है आने वाले दिनों में। जहाँ तक आपने हवाला दिया हायर एजुकेशन और उसके हवाले से हुकूमती तरजीहात का, तो बदकिस्मती से पिछले 7-8 सालों से जो हायर एजुकेशन का जो बजट है, लाइक सो मैनी अदर डिपार्टमेंट्स, हुकूमत हायर एजुकेशन में भी सब्सिडी देती है, और उसी वजह से जो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ हैं वो एक ख़ास लेवल तक फ़ीस रखती हैं ताकि एक आम बंदे के अफोर्डेबिलिटी बैंड के अंदर रहें चीज़ें, और फ़ीसें भी कम होती हैं, और एक आम इंसान का या एक मुतवस्सित तबके का जो बच्चा है वो तालीम हासिल, और ये हर फलाही रियासत देती है, और ये हर फलाही रियासत करती आई है। हमारा जो हुकूमत पाकिस्तान इस सिलसिले में जितने हमारे तालीमी इदारे थे, चाहे वो सूबों के अंदर मौजूद हैं या वफाक के ज़ेर इंतज़ाम है, उन तमाम को ये सब्सिडी देती आई है। 2 तरह की सब्सिडी होती है, या 2 तरह का बजट रखा जाता है हायर एजुकेशन के। एक होता है जिसे हम कहते हैं डेवलपमेंट बजट, और एक होती है रेकरिंग ग्रांट या अखराजात जारिया। 2017-18 से लेकर अगले 8 सालों के अंदर जो रेकरिंग ग्रांट है वो 63 से 65 अरब की सतह पर मुंजमद है, फ्रोज़न है, स्टैगनेंट है, रुकी हुई है। जबकि इस दौरान जो फेडरल बजट का वॉल्यूम है, अगर मैं 2017-18 की बात करूं तो वो 5200 अरब रुपए का वॉल्यूम था उसका, और आज के इस फिस्कल ईयर की बात करें तो वो 14,400 अरब रुपए है। इसका मतलब है फेडरल बजट का वॉल्यूम तो तकरीबन 3 गुना बढ़ गया, लेकिन इसके मुकाबले में जो हायर एजुकेशन का बजट है उसमें किसी किस्म का इजाफा नहीं। अब उसका नुकसान क्या हो रहा है? नुकसान ये हो रहा है
کہ یہاں پر تنخواہیں بھی بڑھتی ہیں اور مثال کے طور پر ہمارا یوٹیلیٹی بلز ہیں ان کے اندر تقریباً 4 گنا اضافہ ہو چکا ہے. ہم بجلی کے بل کے مد میں BZU تقریباً 20 کروڑ روپیہ سالانہ خرچ کرتی تھی جو اب تقریباً 70 کروڑ روپے تک پہنچ چکا ہے. تو ہمارے لیے اب ان یونیورسٹیوں کو چلانا, ہماری جو گرانٹ ہے وہ 1 ارب 70 کروڑ یہ حکومت کی طرف سے آتا ہے. اب اس بجٹ کی صورتحال کی اگر ہم بات کریں, جبکہ اس کے مقابلے میں ہمیں 5 ارب روپیہ خود سے جنریٹ کرنا ہے. اب ہمارے پاس ریسورس صرف ایک ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم بچوں کی فیس جو ہے وہ بڑھا دیں. جب آپ فیسوں میں اضافہ کرتے ہیں تو ایک عام بچہ یقین کریں کہ جب ہم ان بچوں کا انٹرویو کرتے ہیں, جب وہ ہمارے پاس اپنے مسائل لے کر آتے ہیں, تو اس وقت آپ کا متوسط سے بھی جو تھوڑا سا اوپر درجے کا بندہ ہے اس کے لیے بھی تعلیم, پبلک سیکٹر میں تعلیم بھی اس کی افورڈیبلٹی بینڈ سے باہر ہو رہی ہے. رزلٹ کیا نکل رہا ہے؟ رزلٹ اس کا یہ ہے کہ آپ کا جو نوجوان ہے وہ تعلیم سے پیچھے ہٹ رہا ہے. اچھا, اس کا امپیکٹ کیا آئے گا؟ اس کا سوشیو اکنامک امپیکٹ یہ آئے گا کہ وقت کے ساتھ کسی بھی ملک, یہ ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی ریاست کب آگے جا سکتی ہے جب وہ تعلیم کے میدان میں آگے, جب اس کے بعد اسکلفل لوگ ہوں گے, اس کے بعد ایجوکیٹڈ لوگ ہوں گے, تب اور کوئی بھی فلاحی ریاست, بلال بھائی آپ نے کہا, کوئی بھی فلاحی ریاست جب تعلیم کے میدان میں خرچ کرتی ہے تو یہ خرچ نہیں ہوتا, یہ ایک انویسٹمنٹ ہوتی ہے. جیسا آپ اپنی اولاد کے اندر انویسٹ کرتے ہیں, ان کو اعلیٰ تعلیم دلواتے ہیں, تو فلاحی ریاست بھی اپنے نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم دلواتی ہے. انہوں نے ہی کل کلاں اچھے اداروں میں بیٹھ کر اس ملک کو آگے لے کر چلنا ہوتا ہے. یا ایون اگر وہ باہر جاتے ہیں تو ریمیٹنسز کی صورت میں آپ کو وہ پیسہ بھیجتے ہیں. تو اس وقت حکومت کو یہ ریئلائز کرنا ہوگا کہ یہ بجٹ اگر آپ نہیں بڑھائیں گے تو یہ ملک کے ساتھ, ملک کے مستقبل کے ساتھ ایک ظلم کے مترادف ہے. تو ہماری ڈیمانڈ ذات کے لیے نہیں ہے, ہماری ڈیمانڈ اس سوسائٹی کے لیے ہے, ہماری ڈیمانڈ اس معاشرے کے لیے ہے, اس ملک کے جو غریب نوجوان ہیں جو تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, ہماری ڈیمانڈ ان کے لیے ہے کہ یہ جو تعلیمی ادارے ہیں انہی کے اندر اگر آپ بچوں کو جو مواقع مل رہے تھے اگر آپ ان کو ختم کریں گے. ہم نے دیکھا اسکول ایجوکیشن کی بات کریں تو حکومت کی ترجیحات میں عجیب سی ہم نے دیکھی یہ چیز کہ وہ پرائیویٹائزیشن کی طرف جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی خود ہی اپنے سورس جنریٹ کرو, خود ہی چلاؤ اور جیسے چلانا مرضی کرو. تو یہ پالیسی کس حد تک خطرناک ہے؟ جب پرائیویٹائزیشن کی طرف ہم لے کے جائیں گے اداروں کو تو پھر تعلیم جیسے ادارے کو, تو پھر تو ہمارے پاس جو لاکھوں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہیں وہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکیں گے. جی, بلکہ آپ اس کو ایک دوسرے کانٹیکسٹ میں دیکھیں کہ جب آپ اس طریقے سے پرائیویٹائز کریں گے تو آپ کو اگلا نقصان یہ ہوگا کہ جو پرائیویٹ مافیا ہے ان کا تو میرے خیال میں ایک موٹیو ہی یہ ہے کہ اس طرح کے تعلیمی ادارے ہمارے پاس ہوں, تعلیم جو ہے وہ منوپلائز ہو, اور پھر جو وہ جس انداز میں چاہیں اس تعلیم کو اس اپنے حساب سے چیزوں کو اور ہم نے دیکھا بھی صحیح کہ لاسٹ اسمبلی میں جس طریقے سے یونیورسٹیز کو اپروو کرایا گیا اس میں بھی کافی ڈیبیٹ چلتی تھی. ہم ذرا آئیں گے ڈاکٹر خاوے نواز صاحب کے پاس. ڈاکٹر صاحب, اس وقت ایک سلوگن ہمیں کئی بار سننے کو ملا کہ تعلیم کو 4% دے دو. اگر ہم امیجن کر لیں اگر تعلیم کو 4% ہمارے بجٹ کا مل جاتا ہے شیئر, تو ہماری پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کس حد تک بہتر اس حوالے سے ایجوکیشن دیں گی, اور ہمارے اسٹوڈنٹ کا لیول کیا ہوگا, اور ہم کس طریقے سے اپنے معاشرے میں بہتری دیکھیں گے؟ اس وقت پاکستان ایجوکیشن میں 134ویں نمبر پر ہے. 134ویں نمبر پر. اور آپ کا جو ایجوکیشن کے لیے آپ نے اپنے جی ڈی پی کا شیئر رکھا وہ 1.9 کچھ تھا پچھلے بجٹ میں. آپ کا ہمسایہ ملک ہندوستان آپ کے ساتھ ہے. 2000 میں انہوں نے اپنے جی ڈی پی کا 2.9 ایجوکیشن کے لیے رکھا, اور اس وقت سے 2000 سے لے کر کے 2020 سے 2024 4 سالوں میں, پچھلے 4 سالوں میں صرف دیکھیں کہ ہندوستان ریسرچ میں, ایجوکیشن میں کہاں سے کہاں گیا. گزارش یہ ہے کہ جب آپ اپنے بجٹ میں سے ایک بڑا حصہ ایجوکیشن کے لیے رکھتے ہیں تو آپ یہ نہ صرف میسج دیتے ہیں کہ آپ کے لیے ایجوکیشن امپورٹنٹ ہے. اچھا, اس کو کوئی مطلب ہم اور بہت سے ہمارے سیاستدان پولیٹیکل ریزنز پہ بہت سی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس چیز کو وہ کیش بھی نہیں کروانا چاہتے, یا وہ سمجھتے نہیں ہیں کہ اگر ہم عوام کو ایجوکیشن دیں گے تو یہ اس سے بھی ہمیں کو ووٹ شوٹ ملیں گے, اور اس طرح حالانکہ یہ ایک بڑا ایشو ہے. پاکستان میں سر اس وقت آپ جانتے ہیں, آپ کے ناظرین بھی جانتے ہیں کہ 40% طبقہ ایسا ہے جو بلو پاورٹی لائن ایک طرح سے اپنا گزر بسر کر رہے ہیں. اور سارا سر ان لوگوں کے لیے تعلیم کا دروازہ یہی سرکاری ادارے ہیں.
सरकारी इदारों को गवर्नमेंट फंडिंग करती है, अगर गवर्नमेंट उनको फंडिंग नहीं करेगी तो आप डायरेक्टली अपने 40% आवाम के लिए तो आला तालीम का दरवाज़ा बंद कर रहे हैं। पाकिस्तान का इस वक्त जो लिटरेसी रेट है वो 58-59% इसके करीब है। इसका मतलब है कि पहले ही आपके 40% आवाम जो हैं वो इलिटरेट हैं, लिखना पढ़ना भी नहीं जानते। आप मज़ीद उनके ऊपर तालीम का दरवाज़ा बंद करेंगे, आप सर आज की दुनिया का मुकाबला कैसे कर पाएंगे? अगर हम तालीम के लिए इसी तरह से बजट कम करते जाएं या एक जगह जैसे मुंजमद किया हुआ है, अभी सतार साहब ने आपके सामने सारा डेटा रखा, यूनिवर्सिटियों की तादाद आज पाकिस्तान में पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटियाँ 154 के लगभग हैं गालिबन, जिनको फंडिंग जाती है, जिनको फंडिंग जा रही है, ओवरऑल तादाद ज़्यादा है। ये तादाद आज से 6 साल पहले 3 गुना कम थी। 3 गुना यूनिवर्सिटियों की तादाद तो बढ़ गई। आपने कुछ पॉलिटिकल माइलेज के लिए यूनिवर्सिटियां तो कायम कर दी, लेकिन आपने उतना बजट नहीं उनके लिए बढ़ाया। वही 65 अरब अगर डिवाइड करें तो वो तो 0.5 बिलियन भी नहीं आएगा। बल्कि मैं अगर एक पॉइंट और बिलाल भाई ऐड कर दूं, जो आपने ये हवाला दिया तरजीहात का, सियासी तरजीहात का, इन इलेक्शन से पहले तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ से इनपुट ली गई कि आपकी तरजीहात में क्या है। आप उठाकर देख लें, इंटरव्यूज़ उठाकर देख लें, शेयर किए जा सकते हैं। तमाम पार्टीज़ ने कहा कि हम GDP का 4% इंश्योर करेंगे कि वो तालीम की तरफ जाएगा। अच्छा, अब हम ये समझते हैं कि इसमें से जो बुनियादी तालीम है आधा बजट उस तरफ जाना चाहिए और बाकी आधा बजट जो है वो हायर एजुकेशन की तरफ आना चाहिए। हायर एजुकेशन में आपको रिसर्च के लिए और बाकी चीज़ों के लिए ज़्यादा पैसे चाहिए होते हैं। आपने GDP की बात की, 4% की बात की, आज अगर आप उसको फिगर आउट करें तो 600 से 700 अरब रुपया बनता है। इस वक्त हायर एजुकेशन का रेकरिंग बजट 65 अरब है, डेवलपमेंट बजट 59 अरब है, दोनों मिलाकर आपका फिगर 120 अरब बनता है। डेवलपमेंट का कभी भी हमने 30-40% से ज़्यादा खर्च नहीं किया। इसका मतलब है हम कितना खर्च कर रहे हैं, 80 से 90 अरब रुपये। लास्ट में आप क्या हुकूमत को इस हवाले से, ये जो हालात चल रहे हैं, फिर हम आपने बड़ा अहम सवाल किया कि हम कम्पीट कैसे करेंगे अपने हमसाया ममालिक की। हम बात कर लें, सिर्फ भारत तो हम देखते हैं कि वो काफ़ी आगे चला गया टेक्नोलॉजी में, तालीम में। अब बांग्लादेश जैसे मुल्क भी काफ़ी आगे चला गया। तो हमसायों से हट के बगैर हम ओवरऑल अपने खित्ते की बात कर लें, अपने मुल्क की बात कर लें, तो अगर यही सूरत हाल रही तो हमें कितना मुश्किल हो जाएगा अपने जैसे ममालिक से कम्पीट करना। बिल्कुल ऐसी सही बात है आपकी। मैं कल पढ़ रहा था और मैं हैरान रह गया कि क्यूबा जैसा मुल्क अपनी GDP का 11.9% जो है वो एजुकेशन के लिए 11.9%। आप अंदाज़ा करें, एक वक्त था कि हम क्यूबा को हम ऐसे समझते थे। बहरहाल गुजारिश ये है कि हमसाया ममालिक से तो चलें कम्पीट करना, दूसरी कौमों से तो वो सब चीज़ें हैं। हम अभी तो अपने गरीब बच्चे के ऊपर तालीम का दरवाज़ा बंद करने जा रहे हैं, जैसे सतार साहब ने कहा। हमें सबसे पहले तो इस वक्त सर हम बुनियादी तौर पर कंपटीशन से ज़्यादा सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। कि पहले तो सर्वाइवल के लिए आप ये पॉलिसी जारी है तो जो तालीम है ये भी सिलसिला बंद हो जाएगा, ये भी सिलसिला बंद हो जाएगा। फिर दूसरी बात, अब मुख्तलिफ फोरम्स पे बात होती है कि पाकिस्तान रिसर्च प्रोडक्टिविटी में बहुत पीछे है, हमारे जो यूनिवर्सिटियां हैं वो क्या रिसर्च प्रोवाइड कर रही हैं, वो इंडस्ट्री के लिए क्या काम कर रही। आप यूनिवर्सिटियों को जब तक रिसर्च के लिए लैब्स नहीं देंगे, फंडिंग नहीं देंगे, आप हमारी इसी यूनिवर्सिटी में मेरे साथ चलें, मैं आपको लैब्स दिखाता हूँ। मतलब जहाँ पर एक आम आदमी जो है वो खड़ा होकर थोड़ी देर वो कुछ भी नहीं कर सकता है, बुरी हालत है। और मुल्तान जैसे इन्वायरमेंट में जब तक आप उनके लिए कोई फंडिंग नहीं रखेंगे, इंसेंटिव्स नहीं होंगे, उनको कम से कम इन्वायरमेंट नहीं आप बना के देंगे, वहाँ रिसर्च क्या होगी? हमारे पास टाइम की किल्लत है, हम इसको मजीद भी इन प्रोग्राम्स के बाद सिलसिला आगे जारी रखेंगे। डॉक्टर ख़ाबिर नवाज़ साहब बहुत शुक्रिया, डॉक्टर बुस्तार मलिक साहब बहुत शुक्रिया, अपने टाइम निकाला। नाज़रीन, ये सारा कुछ बताने का मकसद ये था कि हमारे यहाँ जो हायर एजुकेशन है, हुकूमत को अपनी तरजीहात में इसको रखना होगा। अगर हुकूमत इसको अपनी तरजीहात में नहीं रखेगी तो यकीनन फिर हमारे यहाँ जो लाखों की तादाद में हमारे स्टूडेंट्स हैं वो अपना बेहतर मुस्तकबिल नहीं बना पाएंगे। उसके बाद सूरत हाल क्या होगी जो हम आजकल माशरे में देख रहे हैं कि हमारे स्टूडेंट अगर तालीम हासिल भी कर लेते हैं तो उनके पास जॉब्स के मौके नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि हमारे पास हुकूमत का जो बजट का एक हिस्सा खर्च होना चाहिए, तभी क्वालिटी एजुकेशन बेहतर होगी, तभी स्टूडेंट्स का जो नॉलेज है वो बेहतर होगा, तभी स्टूडेंट्स का जो एक्सपीरियंस है वो बेहतर होगा, तभी जाकर वो अपने आप को मनवा सकेंगे। जब स्टूडेंट सारा साल इस फिक्र में रहेगा
کہ میں اسٹوڈنٹ جو تعلیم ہے وہ جو فیس ہے وہ افورڈ کر سکوں گا نہیں کر سکوں گا, کیسے مینیج کروں گا, تو اس نے پھر تعلیم پر کیا فوکس کرنا ہے. ریاست کی ذمہ داری ہے ہمارے آئین کے مطابق کہ تعلیم, صحت اور جو جان کی حفاظت ہے وہ ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے. تو ریاست کو یہ ذمہ داری نبھانا ہوگی, یہ کوئی شہریوں پر احسان نہیں ہے کیونکہ یہ تو ریاست خود اپنے آئین میں لکھ چکی ہے. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.